اور جتنی دعائیں آپ کو یاد ہیں، دعائیں معصورہ، دعائیں معصورہ وہ ان دعاؤں کو کہتے ہیں جو کتاب و سنت کے اندر آئی ہیں. کیا جی؟ علماء کرام فرماتے ہیں ایمان کی حفاظت کا ایک ذریعہ کسی مرشد کامل سے مرید ہونا بھی ہے، اور قرآن سے دلیل پیش کرتے ہیں یوم ندعو کل اناس بامامہم، صدقے جاؤں. میرے بھائی یہ سورہ بنی اسرائیل میں یہ جو آیت ہے کہ قیامت والے دن ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا، تو قرآن جن کو امام کہہ رہا ہے پھر انہی اماموں کے ساتھ بلایا جائے گا نا. اگر آپ کے اماموں کے اور آپ کے بزرگ بابوں کے نام قرآن میں لکھے ہوئے ہیں تو یہ وہ والے امام ہوں گے، اور اگر اس امام سے وہ والے امام مراد لینے جو قرآن نے خود بتائے ہیں، کیڑے لینے جے؟ جے مسلمان ہو تو پھر وہی لوگوں گے، جے کچھ اور ہو ہندو سکھ عیسائی تو پھر جو مرضی لینے رہو. قرآن نے کیا بتایا ہے؟ قرآن نے بتا دیا کہ ہر شخص کو جو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا وہ امام کون ہوگا. وہ سورہ النساء کی آیت نمبر 41 میں آیا ہے، جس کے کانٹیکسٹ میں میرا پورا لیکچر ہے، مسئلہ نمبر 121، قیامت والا دن بزرگ خود ہی دشمن ہو جائیں گے اپنے فالوورز کے. اس میں میں نے یہ بتایا کہ آیت نمبر 41 جو ہے نا سورہ نساء کی، اس میں آتا ہے کہ وہ وقت کیسا ہوگا کہ اے نبی علیہ السلام، جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کو اٹھائیں گے اور آپ کو گواہ اٹھائیں گے اپنی امت کے خلاف. ہر امت میں سے ایک گواہ کون ہوگا؟ اس نبی کا، اس امت کا نبی، اور آپ کو آپ کی امت کے خلاف اٹھائیں گے لیڈرشپ کے طور پہ. بخاری مسلم میں اس آیت کے کانٹیکسٹ میں حدیث ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی علیہ السلام نے فرمایا عبداللہ قرآن سناؤ. اس نے کہا یا رسول اللہ قرآن تو آپ پہ نازل ہوا ہے، میں سناؤں قرآن؟ آپ فرمایا عبداللہ مجھے دوسروں سے سن کے لطف آتا ہے. تو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کی، اور تلاوت کرتے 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 جب میں ان آیات کے اوپر پہنچا، سورہ نساء کی آیت نمبر 41 کے اوپر، آپ ذرا امیجن کریں نا جن ہستی پہ یہ آیت نازل ہوئی ہے ان کے لیے کتنے بڑا امتحان ہے. امت تو کہہ رہی ہے کہ جی جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہے، اور محبوب کو اس اعتبار سے کتنی فکر ہے امت کی کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے تو شکایت لگانی پڑ جانی ہے. سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 30 ہے، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. نبی علیہ السلام قیامت الدین شکایت کریں گے اللہ میری قوم، میری امت نے قرآن کو پیچھے پھینک دیا تھا. اور نبی علیہ السلام کو اس بات کی خود ٹینشن تھی کہ مجھے اپنی امت کے خلاف دعائیں گواہی دینی پڑے گی، لیکن امت کہتی ہے اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے، تکی جائے گی، پتہ چل جائے گا، پتہ نہیں چلے گا لگ پتہ جائے گا. یہ آیت سورہ نساء کی آیت نمبر 41، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید، وہ کیسا وقت ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کو، ایک امام کو کھڑا کریں گے. وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، اور اے نبی علیہ السلام آپ کو گواہ کے طور پر کھڑا کریں گے ان مشرکین عرب اور آپ کے مخالفین کے خلاف. تو جب اس آیت پہ پہنچے تو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے کہا بس عبداللہ بس بس کرو. تو کہتے ہیں میں نے نگاہ اٹھا کے دیکھا تو نبی علیہ السلام کی داڑھی مبارک آنسوں سے تر ہو چکی ہوئی تھی کہ مجھے اپنی امت کے خلاف گواہی دینی پڑے گی قیامت والے دن. تو یہ امام یہ ہے، یہ آپ کے بنائے ہوئے امام نہیں ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ یہ امام قرآن کی ٹرم میں تو امام، لیڈر، شہید، ٹھیک ہے جی، دائی، یہ سب ٹرمنالوجیز پیغمبروں کے لیے. سورہ الزمر کے آخری رکوع میں پڑھ کے دیکھیں نا، جب دوزخی دوزخ میں جائیں گے نا تو فرشتوں سے پوچھے گا اور تمہارے اندر کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا ڈر سنانے والا، کوئی رسول؟ وہ یہ نہیں پوچھیں گے کہ کوئی امام نہیں سی کہ جی تو تقلید کر لیں دے. فرشتوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے. یہ وہ اسی طریقے سے جیسے سورہ یونس میں آیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم اللہ کے مقابلے پہ وہ ہستیاں گھڑ رہے ہو جو اللہ کے علم میں نہیں ہے زمین و آسمان کے اندر. دیکھو کس لیول تک جا کے بات کی ہے. اللہ فرماتا ہے میرے علم میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ اللہ جب یہ بات کر رہا ہے تو آپ سمجھیں کہ یہ 11,000 وولٹ کا جھٹکا دیا جا رہا ہے اگلے بندے کو کہ اللہ تو بندے ہو کیڑی گل پہ کر دو. اللہ کہہ رہا ہے میرے علم میں تو کوئی ایسی ہستی نہیں زمین و آسمان میں جس کو میں نے اپنا نائب بنایا ہو. اور اسی طریقے سے ہونا ہے کہ اللہ نے قیامت دن کو یہ بھی کہنا ہے کہ میرے علم میں تو کوئی ایسا امام نہیں تھا کہ میں نے تو جو رسولوں کو بھیجا تھا امام بنا کے تسی اپنے بنا لے سن. وہ امام تو سارے ہیں. وہ تو آپ کا امام مسجد بھی امام ہے. وہ تو سارے ائمہ فقہ کے حدیث کے امام ہیں. ان کی آپ یعنی تعلیمات سے فائدہ اٹھائیں گے، نہ کہ یہ کہ آپ ان کو پروفٹ کے درجے کے اوپر فائز کر دیں گے. سورہ الاعراف کی شروع کی آیات آپ پڑھ کے دیکھیں، اس میں آپ کو مزید کلیئر ہو جائے گا. سورۃ الاعراف کے بالکل سٹارٹ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے انبیاء کا منصب جو ہے نا وہ بیان کیا ہے.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر 7 میں وَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ، نہیں آیت نمبر 6، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، ہم ضرور پوچھیں گے ان لوگوں سے جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا کہ بھئی رسولوں نے پیغام پہنچایا ہے کہ نہیں، وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، اور ہم رسولوں سے بھی پوچھیں گے بھئی تم نے پیغام میرا پہنچایا ہے کہ نہیں، رسولوں کو بھی پوچھا جائے گا کہ آپ نے کام کیا ہے کہ نہیں، اور جن کی طرف آئے ان کو بھی پوچھا جائے گا کہ ہاں بھی رسول نے پیغام پہنچا. اسی لیے تو بخاری مسلم کی حدیث ہے نا، یوم النہر کا خطبہ، آپ علیہ السلام نے کیا کہا، اوے میں نے لوگوں اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا، صاحب نے کہا یا رسول اللہ پہنچا دیا. آپ نے 3 دفعہ اپنی شہادت کی انگلی اسمان کی طرف بلند کی، پھر ان کی طرف، اے اللہ گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا. پھر آپ نے پھر فرمایا کہ اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو دوسرے لوگوں تک پہنچا دو. اور بس اوقات جس کو پیغام پہنچایا جاتا ہے وہ زیادہ یاد رکھنے والا ہوتا ہے بنسبت اس کے جو پہنچا رہا ہوتا ہے. یہ حدیث کا جب پورشن بیان کیا کرتے تھے نا محدثین، اور کہا کرتے تھے صدق رسول اللہ، رسول اللہ نے سچ کہا. دین تو عربیوں میں نازل ہوا تھا، یاد اجمیوں نے رکھا. آپ کے ساری حدیث کے امام جو ہیں سب اجمی ہیں، امام بخاری رشیا کے، امام مسلم ایران کے، امام ابو داؤد، امام ترمزی افغانستان کے، ترمز آج بھی ہے. وہ جب پاکستان نے نیٹو سپلائی لائن بند کر دی تھی تو ان دنوں وہ ترمز شہر بڑا گونج رہا تھا کہ ترمز کے ریلوے اسٹیشن پہ آیا کرے گا سامان. ابو داؤد ترمزی افغانستان کے، صرف ایک امام مالک ہیں جو مدینہ شریف کے رہنے والے ہیں، باقی سارے ائمہ فقہ کے ہوں حدیث کے ہوں سب کے اجمی ہیں. آپ دیکھ لیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجمیوں سے کیسا کام لیا. تو یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ جی وہ مرید ہونا بھی ضروری ہے، مرشد کامل پہ میری پیری مریدی کی شرعی حیثیت، آپ لکھیں نا یوٹیوب پہ کلپ کھل جائے گا، یوٹیوب پہ کہہ کے جا کے لکھنا ہے پیری مریدی. یہ جتنی باتیں ثابت کرتے ہیں وہ اس امام سے مراد خلیفہ وقت اور حکمران ہیں، ان کے بنائے ہوئے نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا جی. بات کہاں سے لے کے، اس میں بھی میں نے ان کو علمی فقی دیا کہ بخاری مسلم حدیث ہے جب ایک امام کی بیعت ہو جائے اور کوئی دوسرا بیعت کے لیے آگے آئے تو اس کو قتل کر دو. تو پھر میں نے کہا تھا آپ ذرا پاکستان میں ذرا فیصلہ کریں کہ ہزاروں لوگ جو ہیں وہ بیعت کروا رہے ہیں، تو آپ کس کو شہادت کے درجے پہ آپ نے فائز کرنا ہے اور کس کو زندہ رکھنا ہے، آپ خود فیصلہ کریں. کیونکہ آپ نے حدیثیں تو وہی لی ہوئی ہیں نا امام والی جو حکمران کے بارے میں، اور اس سے آپ پیری مریدی کا سسٹم ثابت کر رہے ہیں، تو پھر پورا فٹ کریں نا. میٹھا میٹھا ہاپ اپ تے کوڑا کوڑا تھو تھو، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی، کلیئر ہو گیا جی. تو الحمدللہ ہماری آج کی بھی کافی لمبی نشست ہوگی، یہ میرا خیال ہے 1.5 گھنٹے تک تو ہوگی ہوگی، کیوں جی. تو باقی انشاءاللہ جو سوالات آج کے جتنے تھے وہ تو مکمل ہو چکے، انشاءاللہ زندگی رہی تو باقی سوالات انشاءاللہ اگلی مجلس میں ڈسکس کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء.